गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग पढ़ेंगे आप अपने बुक का जो दूसरा चैप्टर है उसका नाम है चप्पल टूट गई। ये बहुत अच्छी कहानी है। जब आप पढ़ोगे बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत मज़ा आएगा आपको इसे पढ़ने में। असल में एक शख्स रहता है जो बहुत ही कंजूस और बख़ील रहता है, वो अपने पैसे को खर्च नहीं करना चाहता, लेकिन हालात ऐसे होते हैं कि वो जब चप्पल टूट जाते हैं तो फिर भी चप्पल को वो ख़रीदना नहीं चाहते। चप्पल टूट जाता है, वो ख़रीदता नहीं, यहाँ तक कि वो ऐसी हालत आती है कि चप्पल को छोड़ना ही पड़ता है। तो अल्लाह ताला कहीं ना कहीं से बख़ील की जो है पैसे को खर्च करवा ही देते हैं। तो आइए कहानी को पढ़ते हैं और समझते हैं। बहुत ही बेहतरीन कहानी है। कहते हैं कुछ दिनों तक साथ निभाने के बाद मेरी चप्पलें पुरानी हो चली थी। यानी ज़ाहिर सी बात है, जब आप चप्पल ख़रीदते हैं तो 2 4 5 महीने आपके साथ चलेंगे रहेंगे, फिर वो ख़राब हो जाती है। बस अब तब में टूटने को थी, यानी जो चप्पलें थी वो अब तब में टूटने वाली थी। माँ कई दफ़ा डांट चुकी थी कि नई चप्पलें ख़रीद लो, पर मेरे कान पर जूं तक न रेंगती थी। उसकी एक वजह थी, मैंने फजूल खर्ची न करने की आदत जो डाल ली थी। कमाल है, चप्पल टूटने वाली है। चप्पल इंसान की बेसिक नीड्स है, वो जो है ज़रूरत है उसकी, उसके बिना लोग रह नहीं पाते हैं। तो अब उसमें जो है फजूल खर्ची की क्या बात है। फजूल खर्ची तो तब हुआ ना कि चप्पल है, फिर भी एक और चप्पल ख़रीद कर ले आए। घर में पहनने के लिए कोई और, दरवाजे पे पहनने के लिए कोई और, मार्केट जाने के लिए कोई और मॉल जाने के लिए कोई और, रेस्टोरेंट जाने के लिए कोई और। ये फजूल खर्च हुई। फिर कहते हैं कि मैं अपना जेब खर्च दबा दबा कर रखने लगा था। आधी छुट्टी के वक्त स्कूल के साथी चाट पकौड़े और गोलगप्पे खाते, मैं चुपचाप क्लास में बैठा रहता। जाहिर सी बात है, आप देखते होंगे आपके क्लास में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स, आपके बैचमेट, आपके साथी होते होंगे जो लंच नहीं लाएगा, उसकी मम्मी ये 10 रुपया अगर एक रोज़ का खर्च करने का देंगे, वो चुपचाप अंदर रखा रहेगा और वो इस फिराक में रहता है कि मेरा दोस्त कुछ खिला दे ताकि उसका 10 रुपया बच जाएगा। ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स भी होते हैं, आप देखते होंगे। ये प्रैक्टिकल लाइफ का हिस्सा है। दोस्त मेरी हंसी उड़ाते और मैं उन पर हंसता। कहते हैं कि जब मैं कुछ नहीं खाता, सब गोलगप्पे खाता और मैं चुपचाप क्लास में बैठा रहता, तो दोस्त लोग हंसी मजाक उड़ाते ही हैं। ये आदत यहाँ तक बढ़ गई थी कि खाने पीने की बात छोड़ दी जाए तो मैं तकरीबन हर चीज़ में बचत करने लगा था। पानी की बचत शुरू की तो हफ्ता भर नहाना ही बंद कर दिया। अस्तगफुरुल्लाह, ऐसा भी बचाना क्या कि बदन महकने लगे। दोस्त बगल में बैठने से कतराने लगे। साबुन की बचत शुरू की तो एक दिन क्लास टीचर ने उसकी ड्रेस देख कर क्लास से बाहर कर दिया। जाहिर सी बात है, अब साबुन नहीं लगाएगा तो कपड़े कैसे साफ़ होंगे। लेकिन मेरे ऊपर तो बचत की धुन सवार थी। दुनिया लाख रोड़े अटकाए, मैं रुकने वाला नहीं था। मेरे सामने अजीम शख्सियतों की मिसालें थीं जो सच्चाई की राह पर चले तो उनकी राह में ऐसे रोड़े अटकाए गए थे। राह कहते हैं रास्ते को। यानी वो जो शख्स था, वो जो लड़का था जो बचाने का धुन सवार था, वो भी किसी को अपना आइडियल मान रहा था। वो चाह रहा था कि नहीं, हम ऐसे बड़ा इंसान, एक अच्छा शख्स नहीं बनेंगे, बल्कि ये सब तो ज़िंदगी का एक हिस्सा है। लोग हम पे हंसेंगे लेकिन मैं बचाऊंगा पैसे को। मगर वो आगे बढ़ते गया और दुनिया के लिए मिसाल बने। मैं ख्यालों की दुनिया में खोया रहता, सोचता, आहा मैं एक अजीम शख्स हो गया हूँ। मेरी शोहरत दूर दूर तक फैल गई है। मेरे चेहरे के चारों तरफ सूरज सी रोशनी है। लोग मेरी ज़ियारत को आ रहे हैं। ज़ियारत कहते हैं देखने को, घूमने को। मैं उन्हें दुआएं दे रहा हूँ। ये ख्याल मुझे इतना सहारा देता कि मैं दोस्तों के तंज के तीर कपड़े की धूल की तरह झाड़ देता। अपने आप में मस्त मैं यूँ घूमा करता कि लोग मुझे आकर आगरा भेजने की सलाह देने लगे। इधर एक नई मुसीबत से पाला आ पड़ा। मेरी चप्पलों की हालत बहुत ख़राब हो रही थी। बचाते बचाते वो इतना बड़ा शख्स हो गया कि लोग जा आगरा घूम कर क्या बहुत पैसा बचा लिया। लेकिन हालत यह है कि एक मरतबा उसकी चप्पल की हालत ख़राब हो रही थी। माँ की झंझलाहट बढ़ती जा रही थी। दोस्तों की बातें तो मैं बर्दाश्त कर लेता क्योंकि उनसे 1 2 घंटे ही मिलना होता था, मगर माँ तो 24 घंटे उठते बैठते टोकती रहती थी कि रे पगला जान, अरे चप्पल खरीद के लाना, पैसा तो रे दिए हैं खरीदने के लिए ना, फिर भी तुम खरीद कर नहीं लाते हो। माँ की टोका टाकी से ऊब कर आखिर एक दिन मैं उन्हें समझाने बैठ गया। वो लड़का बैठा माँ के सामने कि अम्मी तू ना समझती है, हम काहे चप्पल नहीं खरीद रहे हैं। चप्पल इसलिए नहीं खरीद रहे ताकि पैसा बचाए, तब ना फ्यूचर में काम आएगा, मुस्तकबिल में काम आएगा।
گاندھی جی کے خیالات سے لے کر سرکاری اشتہارات تک کا سہارا لے کر بچت کا سبق پڑھایا ماں کو. سارے جو گاندھی جی کے قصہ کہانی جو بھی وہ جانتا تھا وہ سارے اپنے ماں کو بتا دیا. مجھے اپنے علم پر اتنا اعتماد تھا، اعتماد کہتے ہیں بھروسے کو، کہ سوچ رہا تھا کہ ماں کے غصہ کو کولڈ ڈرنک جیسا ٹھنڈا کر دوں. یعنی کولڈ ڈرنک جو آپ پیتے ہو کتنا ٹھنڈا رہتا ہے، اس طرح ٹھنڈا کر دوں اپنے ماں کے غصے کو. مگر جیسے جیسے میرا علم اپنے نقطۂ عروج پر پہنچتا گیا، ماں کا پاڑا بھی اوپر چڑھتا گیا. اس سے پہلے کہ ان کا ماتھا انگاروں والی انگیٹھی ہوتا، میں بھاگ کھڑا ہوا. دن باہر گزارنے کی سوچتے ہوئے میں برآمدے میں رکھی سائیکل کے پاس پہنچا. پتہ چلا ٹائروں میں ہوا ڈلوانے میں بھی میں نے بچت سے کام لیا ہے. کمال ہے. بڑا غصہ آیا. مارے غصے کے میں نے پیر پٹکے، لیکن غصہ پھر ٹھنڈا پانی تب پڑ گیا جب پتہ چلا کہ پیر پٹکنے سے چپلوں کی زندگی اور کم ہو گئی ہے. یعنی وہ بہت ہی عجیب طرح کا انسان نہ ہوگا کہ چپل جب پیر کو پٹکا زمین پہ تو وہ یہ سوچا کہ ایسا نہ ہو کہ زمین پہ چپل مار رہے ہیں، پیر مار رہے ہیں، چپل کی زندگی کم ہو جائے، ٹوٹ جائے گی. اپنی اس بے وقوفی پر پھر پیر پٹکنے کا جی محسوس کر میں پیدل ہی نکل پڑا. ابھی چوراہے پر ہی پہنچا تھا کہ لگا دائیں پیر کی چپل ساتھ چھوڑ دینے کو، یعنی ٹوٹنے والے ہیں. میں نے سنبھال کر قدم رکھنے شروع کیے. بائیں پیر پر زیادہ زور دینے کی وجہ سے میں لنگڑانے لگا. چوراہے پر پہنچ کر میں ایک کنارے کھڑا ہو کر بھیڑ کم ہونے کا انتظار کرنے لگا تاکہ سڑک پار کرنے کے لیے سرپٹ نہ بھاگنا پڑے. میں سڑک پر ایک ٹک نگاہ گرائے کھڑا تھا کہ اچانک پیچھے سے 2 جوڑی ہاتھ آئے اور مجھے ٹانگ کر لے چلے. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں سڑک کے کنارے کھڑے ہو جائیں گے، اب انتظار کریں گے ساری جو گاڑیاں ہیں جب وہ کراس کر جائیں گے تب ہم پار کریں گے. تو انہیں پتہ نہیں ہے کہ یہ روڈ ہے، یہ سڑک ہے، ہمیشہ گاڑی چلتی ہی رہتی ہے، وہ کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے. اسی میں ہمت کر کے اشارہ کر کے لوگ اپنا کام کرتے ہیں، روڈ کو کراس کرتے ہیں. اس سے پہلے کہ میں کچھ سمجھ پاتا میں نے خود کو سڑک کے اس پار پایا. خود کو چھڑا کر سنبھلتے ہی میں نے ان دونوں کے لمبے چوڑے آدمیوں سے سوال داغا، آپ لوگ مجھے یہاں کیوں اٹھا لائیں؟ ارے بھائی، وہ تھوڑا حیران ہوتے ہوئے بولے، آپ سڑک پار کرنا چاہتے تھے اس لیے میں آپ کو یہاں اٹھا لایا. میں نے آپ سے کب مدد مانگی تھی؟ میرا غصہ بڑھتا جا رہا تھا. مانگی یا نہ مانگی، معذور لوگوں کی مدد کرنا ہمارا فرض ہے. اب وہ جو 2 شخص تھے جو اس کو اٹھا کر کے روڈ کراس کروا رہے تھے، وہ کیا بولے؟ معذوروں کی مدد کرنا ہمارا فرض ہے. ہم امداد برائے معذور تنظیم کے فعال رکن ہیں. وہ بولے، معذور؟ میں بڑی زور سے چیخا، میں معذور ہوں؟ ظاہر سی بات ہے، پیر رہتے ہوئے کوئی آدمی نہ چلے گا اور پیسہ رہتے ہوئے چپل نہیں خریدے گا تو اسے لوگ کیا بولیں گے؟ سچائی جان کر وہ دونوں چھپتے ہوئے چلے گئے، مگر ان سے کہیں زیادہ چھیپ مجھے آئی. لوگوں کی بھیڑ میری اور دیکھتے ہوئے کانا پھوسی کر رہی تھی. میں فوراً آگے بڑھ گیا. جیسے ہی میں بائیں پیر پر زور دے کر 2 قدم چلا کہ پیچھے سے لوگوں کا زوردار ٹھہاکہ سنائی دیا، ہنسی سنائی دی. کوئی کہہ رہا تھا کہ وہ شریف انسان یوں ہی غلط نہیں سمجھ بیٹھے تھے. میں بری طرح کھسیا گیا تھا. چپل بیچ راہ میں دھوکہ نہ دے جائے اس لیے اس کی مرمت کرا لینا ہی ٹھیک تھا. لیکن جوتے چپل ٹھیک کرنے والا جو شخص کم پیسوں میں مرمت کرتا تھا کچھ دور بیٹھتا تھا. شاید اس تک پہنچنے سے پہلے ہی چپل ساتھ چھوڑ دیتی. میرے ذہن میں ایک تجویز آئی. تجویز کہتے ہیں ایک خیال آیا، ایک آئیڈیا آیا. میں نے لوگوں کی نظریں بچا کر چپلیں ہاتھ میں لے لی اور جلدی راستہ ناپنے کی کوشش کرنے لگا. یہ کہانی آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ باپ بیٹے ایک راستے سے گزر رہے تھے تو گدھے کے ساتھ. تو گدھا پہ بیٹا سوار تھا اور باپ نیچے پیدل چل کے جا رہے تھے. جب کچھ دور آگے چلے تو محلے کے لوگوں نے دیکھ کر کہا کہ کیسا بیٹا ہے، کیسا لڑکا ہے، دیکھو اپنے باپ کو
پیدل چلوا رہا ہے، خود گدھے پہ بیٹھا ہے۔ پھر جب وہ بچہ نیچے اتر گیا اور اس کا باپ گدھے پہ بیٹھ گیا، پھر کچھ دور آگے چلا گیا، تو لوگ پھر کمنٹ کیے کہ دیکھو دیکھو کتنا بڑا مورخ ہے، اپنے چھوٹے بچے کو پیدل چلنے کے لیے بولے ہوا ہے اور خود گدھے پہ بیٹھا ہوا ہے۔ اب وہ دونوں بہت کشمکش میں آ گئے کہ جب یہ بیٹھا تو بھی کمنٹ، میں بیٹھا تو بھی کمنٹ۔ اب کیا کیے کہ دونوں نے گدھے کو ایک لاٹھی میں ڈنٹے میں باندھ لیا اور دونوں اپنے کندھے پہ گدھے کو ساتھ لے کر چل دیا۔ جب کچھ دور آگے بڑھا تو لوگوں نے کہا کہ کتنا بڑا مورخ ہے یہ دونوں، دیکھو خود دونوں پیدل چل رہا ہے اور گدھے کو لٹکا کر لے جا رہا ہے۔ تو ٹھیک اسی طرح کی یہ کہانی ہے کہ وہ چپل اپنے ہاتھ میں ڈال کر چلنے لگا۔ بچوں کل میں اس کہانی کو پورا کمپلیٹ کروں گا، مکمل کروں گا، یہ کچھ لمبا چیپٹر ہے۔ یہ کہانی بہت انٹرسٹنگ ہے، آپ لوگ اپنے بک میں پڑھیں، سمجھنے کی کوشش کریں، اس کے جو مشکل الفاظ ہیں اسے یاد کریں۔ انشاءاللہ میں کل اس کا کوشچن آنسر اور اس کے جو بھی ایکسرسائز ہے وہ میں کل بتاؤں گا۔